بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. صبح و شام 6 دعائیں کثرت سے پڑھیں، قیامت تک ثواب ملے گا. ان کلمات کو، ان دعاؤں کو پڑھنے کا فائدہ یہ ہے کہ چاہے دنیا اور اہل دنیا ختم ہو جائے، لیکن اس کے پڑھنے والے کا ثواب ختم نہیں ہوگا. اس لیے یہ دعائیں ضرور پڑھیں. سبحان اللہ والحمد للہ ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله إلا بالله العلي العظيم إلا بالله العلي العظيم. اللهم أنت ربي. یہ دعائیں ضرور پڑھیں. اگر ساری نہیں پڑھ سکتے تو اس میں سے کچھ نہ کچھ روزانہ پڑھیں.